اما مين كان يكون مقرر فرمانه هذا فرمانه فضاء اكون معكم شكور كان معك شكور بذار بذار منو شكور بذاري كيف أليه آقا رب سے مناجات کرتے تو یہ کہتے کیا تھے میری اور آپ کی بخشش کا مقدمہ پیش کرتے ہیں اس کے لیے خدا کے عالمین نے سورہ انشراح میں فرمایا ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك حبیب ہم نے حق شفاعت آپ کو دے کر قیامت کو آپ کی امت کی بخشش آپ کے اختیار میں رکھ کر حبیب ووضعنا عنك وزرك ہم نے آپ سے غم امت کے بوجھ کو کیا ہٹا نہیں کیا الذي انقض ظهرك جس امت کے غم میں آپ کی پیٹھ ٹوٹی جا رہی تھی وہ امت کے غم کا بوجھ آپ کی پیٹھ کو ٹھوک رہا تھا کیا ہم نے آپ کو حق کی شفاعت عطا کر کے وہ بوجھ ہٹا نہیں دیا جس نبی نے اپنی امت کے لیے اتنا غم کیا کیا اس امت پر فرض نہیں ہے کہ وہ اس نبی سے اتنا عشق کرے کہ اپنا مال بھی قربان کر دے جان بھی قربان کر دے اور اپنی صورت کی صورت مصطفیٰ میں رنگ دے اپنا ظاہر بھی اسی جذبے میں رنگ دے اپنا باطن بھی اسی الفت میں رنگ دے اپنی تمناؤں کو بھی اسی عشق کا رنگ دے دے اور اپنے ہر حال کو بھی حال مصطفیٰ کا حال عطا کر دے اس قدر یہ عالم غالب آ جائے کہ بیان مشرق کی یہ بات صادق آ جائے اس کے حال پر کہ نگاہ عشق و مستی میں وہی منور ہو گیا نگاہ عشق و مستی میں وہی اکبر وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی بابا جب تک دونوں کا عشق نہیں ہوگا نا یاد رکھیے یہ ساری بحثیں لا حاصل ہیں صرف علم سے بات نہیں بن پا قوم علم کی اہمیت اور عبادیت سے نکال دیتا لیکن محض علم سے اگر منزل مل سکتی تو ابو جہل کا کام ہوتا عرب کے گنے جو یہ پڑھے لکھے لوگوں میں سے ایک تھا ابو جہل اس لیے کہلایا کہ آقا کا کافر ہوا منکر ہوا حق کو ماننے سے منہ موڑا تو ابو جہل ہو گیا ورنہ تو وہ ابوالحکم تھا اس کی دانائی اور فراست اس کے تدبر پر کسی کو اعتراض نہ تھا سبحان اللہ وہ ابوالحکم ہونے کی بجائے جہل ہو رہا تو پتہ یہ چلا کہ علم سے منزل نہیں ملتی مصطفیٰ کے قدم پکڑنے سے منزل ملتی کسی آگ نے اسی کیفیت کو یوں نظر کیا مجھے کیا خبر تھی رکوع کی مجھے کیا خبر تھی سجود کی مجھے کیا خبر تھی رکوع کی مجھے کیا خبر تھی سجود کی تیرے نقش پاک کی تلاش تھی کہ میں جھک رہا تھا نماز اس نسبت کی اہمیت اور عبادیت کو شاعر مشرق ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں در مصطفیٰ پہ رکھا جو سر در مصطفیٰ پہ رکھا جو سر کوئی ندا ہوئی اپنے خبر تیرے وہ بھی سجدے ادا ہوئے تو قضا ہوئے تھے نماز جب تیرے لشکر کی قیادت جب
یہ مقدمۃ الجیش مصطفیٰ کریم کی قیادت اور سیادت سے متصف ہو جائے گا تو پھر یہ نہ سمجھ کے تیرا پہلا قدم ہے, تو سمجھ رہا کہ تیرا آخری قدم ہے. اب تو ابتدا نہیں کر رہا, انتہا پہ جا رہا, تو غائب پہ جا رہا, تو مراد کو پا رہا. اور یہ بات معجزات کی ہے اور معجزات کی بات عقل کو عاجز کر دیتا ہے, کیونکہ وہ دائرہ عقل میں نہیں آتی ہے. سیدنا سلمان فارسی کو یہودی مالک کے ناتا آزاد ہو جائیں, یہ کچھ کھجوروں کے درخت لگا دیجیے, یہ جوان ہو جائیں تو بس آپ آزاد ہو جائیں. اور مروجات عرب میں, معاملات عرب میں کھجور کا بڑھنا اور پھل دینے پر آنا ایک مدت سے تعلق رکھتا ہے, اور اس وقت تک کون جیے گا اور کون دیکھے گا اس کو, یہ بات انہونی کہی تھی کہنے والے نے, لیکن اسے نہ خبر تھی کہ جسے شرط کے طور پر یہ بات بتا رہا ہے, یہ غلام اس کا ہے کہ جس کی بارگاہ میں کوئی انہونی ہے ہی نہیں. سلمان اگر تم اس شرط سے آزاد ہوتا ہے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, یہ ماننے پر تیار ہے. آپ کو تشریف لے گئے, جگہ کا تعین ہوا اور پورے آپ لگاتے جاتے اور فرماتے پانی کو. حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے بیچ میں آزمائش کے لیے کہا تھا, میں بھی ایک کام کرتا ہوں, جہاں حضور نے اتنے پودے لگائے نا, ایک پودا میں نے بھی دیکھا, دیکھی میں تبسل کے طور پہ میں نے بھی رکھ دیا. اب جو پودے حضور نے رکھے ادھر پانی لگتا, ساتھی کو جواب ہوتا اور فوراً کھجور پہ آ جاتا, جو میں نے رکھا تھا اس کو پانی لگایا, نہ وہ جوان ہوا نہ وہ پھل دینے پہ آیا. حضور نے فرمایا اس واسطے لگتا ہے اسے مصطفیٰ کے ہاتھ میں نہیں رکھتا ہے. اور کیجیے نا کہ اگر نبت میں سے کسی کو حضور کا اتنا تعلق اور لفظ مل جائے تو اس میں اتنا انقلاب آ جاتا ہے. غور کیجیے جس کے دل کی دنیا کی آبادی مصطفیٰ کے تصور سے وابستہ ہو جائے تو وہ کیوں نہ رومی بن جائے, وہ کیوں نہ جامی بن جائے, وہ کیوں نہ سالی بن جائے, وہ کیوں نہ محدث صدابی بن جائے. یہ کاش تو ہے, یہ عشق حبوب زمین دل کی ہے جس میں ڈالے جاتے ہیں, اور پھر جب آنکھوں سے ان کو پانی دیا جاتا ہے نا, خدا کی قسم اس کی فصل اتنی بلند ہوتی ہے, لگتی دل میں ہے اور پھل جا کے اپنے خوشوں سمیت جنت میں پہنچ جاتا ہے. اس واسطے حضور کی محبت کا اہتمام کرو, حضور کی محبت سیکھو, حضور کی محبت سکھاؤ. لاکھ باتیں کا ایک علاج, لاکھ مطالب کا ایک حل, وہ کیا ہے؟ محبت رسول. وہ کیا ہے؟ محبت رسول. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ حضور کی محبت ایک ایسی حقیقت ہے جس پہ امت مسلمہ کے کسی بھی فرق فرقہ کو فرق میں سے اختلاف نہیں ہو سکتا. کو اپنی اولاد کو, اپنے عیال و اسرا کو حضور کی محبت کی تعلیم دیں, حضور کی محبت کی تعلیم, محبت کی تعلیم, حضور کی محبت کی تعلیم, اور حضور کی محبت کی تعلیم سے دین اور ایمان ترقی کرتا ہے, اور دین اور ایمان, اور دین اور ایمان. میں نے یہ بات پیش کو کہی ہے, آج پھر اس کو کہتا ہوں. ایک بار حضور نے دیکھا کہ سیدنا حضرت وغیرہ ہر وقت صبح شام دن رات آپ ہی کی محفل میں جمع کرے موجود ہیں, حاضر ہیں. آپ ہمارا گزرا گھر کے بھی امور ہیں, خاندان کے بھی معاملات ہیں, تو ان کی خبرداری نہیں, جب تک حضرت کی آتا ہمیں اسے بھی خبردار نہیں,
जाओ जरा आपकी मुंह की देख लिया। हजरत हुरैरा फरमाते हैं कि हुजूर के हुक्म पर मैं उठा और हुजूर के काशा में अक्स के बाहर से घूम करके वहीं आके बैठ गया। जब दोबारा आकर मुझे वहां बैठा देखा तो भाई अब हुआ मैंने देखा था कि हुजूर की निगाह कर जाके अपनी रड़ियत की खबर ले गया और उसकी आशा मेरे दिल और दिमाग में इतना दूर मुझे जाने की इजाजत दी थी मैं उतना दूर गया अब इससे ज्यादा आगे ना जा सकता था मैं फिर पलट के आप ही की बारगाह में आ गया। ये क्या है? ये क्या है? ये क्या है? और शहीद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया मैंने सबका हक चुका दिया। एक शख्स रह गया है जिसका हक कयामत को चुकाऊंगा। और बाज़ आयात में यहां तक आया दस्ते इलाही से उसका हक चुकाऊंगा। फरमाया मैं उससे वादा करता हूँ बदस्ते इलाही उसका हक चुकाऊंगा। सहाबा में हजरत बकर सिद्दीक की चीखें निकल गई। अर्ज किया गया इब्न अबी कुहाफा की क्या है हैसियत कि वो आपकी बारगाह में कुछ पेश कर सके? आका मैं तो कुछ कर ही नहीं सका, जो मैंने किया अगर कबूल हो जाए तो करम नवाज है। लेकिन मैं पूछता हूं ये सब कुछ टूटा कर भी जो निगाहें आका के कदमों में बिछाए बैठे हैं क्यों? ये तो मरकत है। क्या है पूरे बोले ना? क्या है पूरे बोले ना? क्या है? तो मालूम ये होगा ये मोहब्बत रसूल ऐसा विरसा है जो सहाबा से अहले बैत के आधार से मोमिनों में मुंतकिल हुआ। मुंतकिल हुआ حضرت سیدنا امام حسن نے فرمایا چچا مدت ہوئی ہے دور رسالت کی اذان کو سننے کو کان تقاضا کرتے ہیں کہ وہی نغمہ پھر کانوں میں گونجے جو زمانہ نبوت میں گونجا کرتا تھا۔ ذرا آرام تو دیجیے ہاتھ پان کے عرض کی شہزادے مجبور نہ کیجیے میرے دل و حوصلے میں اتنی سکت نہیں ہے کہ اب میں اس طرح اذان دے سکوں جس طرح دور نبوت میں دیا کرتا تھا۔ لیکن شہزادہ رسول نے پھر کہا چچا دیجیے نا اذان ہم سب سنا چاہتے ہیں کہ آپ ویسی اذان وہی نغمہ وہی آپ کے چھوڑے وہی چھیڑ کے اسی رواب کو پھر ہلائیں اسی زخمہ کو پھر چھیڑے وہی روح کی غذا پھر اس سے مجھے سر آئے جو زمانے نبوت میں سب کو ملا کرتی تھی۔ حضرت بلال نہ کر سکے میزنا پر چڑھے کہا اللہ اکبر اللہ استغفار کرنا۔